السلام علیکم، میرا نام ہے ذیشان عثمانی۔ آج کی ویڈیو کا ٹاپک بہت انٹرسٹنگ ہے اور یہ ٹاپک ہے ہچکی۔ ہوتا کچھ یوں ہے کہ ہم زندگی میں کسی نہ کسی سے بہت زیادہ امپریس ہو جاتے ہیں۔ کوئی بل گیٹ سے امپریس ہوتا ہے، کوئی ایلون مسک سے ہوتا ہے، کوئی عمران خان سے ہوتا ہے، کوئی نواز شریف سے ہوتا ہے، کوئی چیف آف آرمی اسٹاف سے ہوتا ہے، کوئی کسی اور سے ہوتا ہے۔ بڑی حیرت کی بات ہے، میرا دوست ہے عبداللہ، وہ کہتا ہے کہ آج تک کوئی بندہ مل نہیں سکا جس نے کہا کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے امپریس ہے، کہ اس نے کیا کائنات بنائی، کیا قدرت بنائی، کیسے کیسے رنگ بنائے، کیسے کیسے جانور بنائے۔ میں اللہ کی قدرت کا قائل ہو گیا، میں اس کی صنائی پہ عاشق ہو گیا، میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے امپریس ہوں۔ کسی بھی شے کی عظمت کے لیے بڑا ضروری ہے کہ آپ اس کو جانیں، اسے پہچانیں۔ کسی سے پوچھ لیں کہ جاپان میں کیا ہے تو وہ آپ کو بولے گا وہاں پہ فاسٹ اسپیڈ ٹرینیں ہیں اور بڑی بڑی بلند و بالا عمارتیں ہیں، بھلے وہ پوری زندگی کبھی جاپان نہ گیا ہو، کیونکہ اس نے اس کے بارے میں اتنا سنا، اتنا دیکھا، اتنا پڑھا کہ یقین اس کے دل میں بیٹھ گیا۔ امریکہ کی بڑائی ہم سب کے دلوں میں بیٹھی ہوئی ہے، پیسے کی بڑائی سب کے دلوں میں بیٹھی ہے، نہیں بیٹھی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی۔ اللہ سے دعا مانگتے رہنا چاہیے۔ دعا ایک اسکل ہے، ہلکی ہلکی سیکھ لینی چاہیے۔ اب یقین جانیے آپ اس شخص کے نقصان کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے جو دعا کے لیے ہاتھ نہ اٹھاتا ہو۔ آپ کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ اس شخص کی زندگی کیسے گزرتی ہے جس کو دعا کا ٹائم نہ ملتا ہو۔ میرا دوست عبداللہ کہتا ہے کہ دل دکھانے والوں کے نصیب بدل جاتے ہیں، وہ جانے انجانے میں پتہ نہیں کہاں کب کس کا جان بوجھ کے یا انجانے میں دل دکھا دیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ ایگزٹ لے لیتے ہیں، وہ کہیں سے کہیں پہنچ جاتے ہیں، اور بیوقوفوں کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ پلٹنا ہے، واپس جانا ہے، کسی سے معافی مانگنی ہے، اور کچھ نہیں تو دعا ہی کر لینی ہے۔ دعا کیا کریں، وہ زیادہ کوئی مشکل بھی نہیں ہے نا۔ آپ دیکھ لیا کریں کہ آپ کہاں ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہاں ہیں، اسی سے دعا کی توفیق مانگ لیں، جملے بھی انہی سے مانگ لیں۔ اے اللہ سائیں، دیکھ تو ڈرتا نہیں ہے کسی سے، اللہ تجھے ڈر نہیں ہے، اللہ تجھے کسی کا خوف نہیں ہے، اللہ کوئی تجھے دھمکا نہیں سکتا، کوئی تجھے ڈرا نہیں سکتا، اللہ تجھے بھوک نہیں ستاتی، اللہ تجھے جنس نہیں ستاتی، اللہ تجھے گناہوں کا خدشہ نہیں ہے، اللہ نیکی بھی تیرے لیے نہیں ہے، تو جو چاہے کرے، تیرا حساب کس نے لینا ہے، تجھ سے کس نے پوچھنا ہے میرے مالک۔ اللہ دیکھ تیرے پاس مال کی کمی نہیں ہے، تیرے پاس شہرت کی کمی نہیں ہے، تیرے پاس دولت کی کمی نہیں ہے، اللہ تو بے چین نہیں رہتا، اللہ تو بے اختیار نہیں ہے، اللہ تو عاجز نہیں ہے، اللہ تو بے بس نہیں ہے، اللہ تجھے صبر کرنے کا کوئی نہیں کہتا، اللہ تجھے بھوک کا سامنا نہیں ہے، اللہ یہ جو تمام چیزیں ہیں نا، اس کا مجھے سامنا کرنا پڑتا ہے، روز کرنا پڑتا ہے۔ ایک اختیار والے اللہ، ایک قدرت والے اللہ، تجھے تیرے اختیار کا، تیری قدرت کا واسطہ دیتا ہوں، مجھ سے راضی ہو جا، ایسا راضی ہو جا کہ آج کے بعد ناراض نہ ہوئی ہو۔ تیرے لیے کیا مشکل ہے، تو بلا فرشتوں کو، بول دے کہ بھئی میں عبداللہ سے راضی ہو گیا، اب بس اس سے میں ناراض نہیں ہوں گا، اللہ تک میرا کام بن جائے گا، تیرا تو کچھ نہیں جائے گا میرے مالک۔ اللہ اب کم پہ گزارا ہوتا نہیں ہے، اللہ اب تھوڑے پہ گزارا نہیں ہے، اللہ میرے میں پورا بھر جا، مکمل مل جا میرے مالک۔ اللہ مجھے اتنی زور سے یاد آتا ہے تو کہ مجھے ہچکی لگ جاتی ہے۔ ہماری دنیا میں کوئی کسی کو یاد کرے نا تو ہچکی لگ جاتی ہے میرے مالک۔ میں تجھے یاد کرتا ہوں تو پتہ نہیں تجھے ہچکی لگتی ہوگی یا نہیں لگتی ہوگی، نہیں میرے مالک، تیری ذات اس سے ماورا ہے کہ تجھے ہچکی لگے، لیکن اللہ چاہتا یہی ہوں کہ جو آخری ہچکی آئے وہ تیرے نام کے اوپر آئے۔ اللہ سائیں نیکی کوئی نہیں ہے، اور دنیا تنگ بھی بڑا کرتی ہے۔ آج ایک کام کرتے ہیں میرے مالک، یہ جو لوگ آتے ہیں
گالیاں سناتے ہیں، دھمکیاں دیتے ہیں، کہتے ہیں جان سے مار دیں گے، تنگ کرتے ہیں۔ اللہ میاں میں ان کو کچھ نہیں کہتا، آج کے بعد ان سب کو چھوڑ دیا۔ میرے لیے اتنی نسبت کافی ہے کہ تیرے بندے، تو جان تیرے بندے جانے، اللہ میں بیچ میں سے نکل جاتا ہوں۔ میں بدلہ نہیں لوں گا میرے مالک، میں اپنی ذات کا بدلہ نہیں لوں گا۔ انہیں گالی دینی ہے دے دیں، دھمکی دینی ہے دے دیں، انہیں جو چاہے کہنا ہے، بدنام کرنا ہے، تنگ کرنا ہے، جو کرنا ہے وہ کرتے رہیں، میں تیرے لیے ان کو چھوڑ دیتا ہوں۔ تو اس عاجز بندے کی لاج رکھ، تو قیامت میں مجھے نہ پکڑیو، قبر میں مجھے نہ پکڑیو میرے مالک، تو مجھے بھی چھوڑ دے۔ اللہ راضی ہو جا، صحیح راہ پہ چلا دے، صحیح بات سجھا دے۔ تو نے چھوڑ دیا، میں کدھر جاؤں گا؟ اللہ تیری ذات کی قسم، تیرے علاوہ میرا کوئی بھی نہیں ہے۔ کلہ نہ چھڑیو میرے مالک، کلہ نہ چھڑیو۔ میں کدھر جائے گا؟ کدھر بھی نہیں جائے گا، میں ادھر ہی بیٹھا ہے، تیرا انتظار کر رہا ہوں میرے مالک۔ اب پورا بھر جا میرے اللہ، پورا بھر جا، اب زیادہ صبر ہوتا نہیں ہے۔ باقی دنیا جو کہتی ہے اب کہتی رہے، اب کچھ نہیں بولتا اللہ میاں، تو آسانی والا معاملہ کر۔ چاہتا ہوں آخری عشق کی بس تیرے نام کیا ہے، تو اس طرح بس جو دل میں آئے بولتے چلے جائیے، بولتے چلے جائیے، ہو گئی دعا۔ اس میں مشکل کام تو کچھ نہیں ہے نا۔ بس ایک بات یاد رکھیے گا، ہم لوگ ظالم ہو گئے اور ہمارا عادی ظالموں کا معاشرہ ہو گیا ہے۔ کبھی بھی کسی ایسے بندے کو تنگ نہ کریں جس کا اللہ کے سوا کوئی نہ ہو۔ اگر کسی دن کوئی اللہ والا آپ کی زبان کے نیچے آ گیا نا، تو اپنی آہوں کے حصار میں آپ کی دعائیں راکھ کر دے گا۔ میری باتیں سننے کا شکریہ، میرے واسطے دعا کیجیے گا۔ میں ہوں آپ سب کا ذیشان عثمانی۔